احمد پور شرقیہ سے معروف روحانی شخصیت پیر سید محمد شاہ جرار کی دینی درسگاہ جامعہ قاسمیہ اور شریف میں پاکستان بھر کی تاریخ ساز محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک بھر سے علماء کرام، ثنا خوانان، سیاسی و سماجی مریدین و متعلقین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تمام مہمانوں کا محفل میں شرکت آوری پر پرتپاک استقبال کیا گیا، جس میں پیر سیف الرحمان المہند، پیر عبد القدوس نقشبندی، نواب عاصم جاوید، عباسی چودھری، سعد مسعود و دیگر نے اپنے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور ختم نبوت کے موضوع پر خطاب فرمایا۔ اس موقع پر عقیدہ ختم نبوت کا پرچار بلند کرنے پر آواز بننے والے تمام مسالک کے جید علماء کرام کو خراج تحسین پیش کیا۔ بعد ازاں عالمی شہرت یافتہ ثنا خوانان رسول، شاہد عمران عارفی، رانا عثمان قصوری، ظفر شہزاد گجر و دیگر نے گلائے عقیدت کے خوبصورت پھول بکھیر کر محفل کو مزید چار چاند لگا دیے۔ آخر میں پیر سید محمد شاہ جرار نے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ مزید خبروں کو دیکھنے کے لیے جڑے رہیں نیوز ورلڈ کے ساتھ۔